أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتا أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخيه فأصبح من النادمين. صدق الله العظيم. حضرت آدم علیہ السلام کے واقعے کا آج تیسرا جزء ہے. بلا کسی تمہیدی مضمون کے میں بات کو آگے بڑھانے کی کوشش کروں گا. حضرت آدم علیہ السلام زمین پر اترے ہیں اور زمین پر الگ الگ اترے ہیں. آدم علیہ السلام ایک جگہ پر اور حضرت حوا علیہ السلام ایک جگہ پر. بعض قصص کے ماہرین نے یہ فرمایا ہے کہ دل یہ کہتا ہے کہ دونوں اکٹھے اترے ہوں گے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جو دنیا میں بھیجا ہے اس کی وجہ افزائش نسل تھی اور اس چیز میں تاخیر ہو جاتی ہے کہ اگر دونوں کو الگ الگ کیا جائے. لیکن دیگر جو روایات ہیں جیسے کہ عرفات کی تاریخ ہے اور جیسے کہ مزدلفہ کی تاریخ ہے کہ یہاں پر آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت حوا ایک دوسرے سے ملاقات ہوئی ہے اور دیگر تفاسیر کو دیکھا جائے تاریخ کی کتب کو دیکھا جائے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام اس مقام پر آئے ہیں تو وہ روایات پھر غیر معتبر سمجھی جائیں گی حالانکہ ان کو غیر معتبر قرار دینے کی کوئی وجہ خاص سامنے نہیں آتی. لہذا یہ بات بھی قابل قبول ہو سکتی ہے اس لیے کہ تاریخی روایات میں اختلاف بہرحال پایا جاتا ہے اور تاریخی روایات کے ساتھ جب چند معتبر احادیث مل جاتی ہیں تو وہ کسی درجے تک معتبر ہو جاتی ہیں اور یہاں پر چند روایات ایسی مل رہی ہیں جیسے کہ بعض روایات اگرچہ ان میں ضعف ہے اس سے مسائل کا استنباط نہیں ہوتا لیکن تاریخی حوالے سے البتہ معتبر سمجھی جاتی ہے. تاریخی حوالے سے جو روایت ہوتی ہے وہ اتنی جاندار ہونا ضروری بھی نہیں ہوتا. تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام اترے ہیں زمین ہند پر اور حضرت حوا علیہ الصلوۃ والسلام اتری ہیں زمین عرب پر. یعنی حضرت حوا اتری ہیں جدہ کے مقام پر اور اصل میں یہ لفظ ہوتا ہے جدہ لیکن کثرت استعمال کی وجہ سے یہ لفظ جدہ پڑ گیا اور اسی وجہ سے بعض لوگوں نے یہاں پر کچھ غلط فہمی کا شکار ہوئے کہ جدہ چونکہ حضرت حوا سب کی دادی تھی تو اس لیے یہاں سے جدہ ہوا. تو میں بھی اسی غلط فہمی میں اس کو چند علماء سے سن کر تو میں بھی یہ کہتا تھا کہ حضرت حوا علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ دادی ہیں تو اس وجہ سے اس شہر کا نام ان کے نام پہ جدہ پڑ گیا. لیکن بہرحال یہ لفظ جدہ ہے اور جدہ کا مطلب ہوتا ہے نمایاں ہونا اور الگ ہونا اور متفرق الگ سے ہونا.
اچھا نہیں نہیں چل رہا چل رہا. تو برحال حضرت حوا علیہ الصلاۃ والسلام جدہ اتری ہیں اور حضرت آدم علیہ السلام زمین ہند پر اترے ہیں. ہند کو سمجھ لیجئے آپ, ہند کا مطلب ہندوستان نہیں ہے, سمجھ رہے ہیں؟ ہند کا مطلب یہ ہے, ہند اس پورے علاقے کو کہا جاتا تھا اس زمانے میں. چنانچہ مختلف قسم کی روایات ہیں, حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام سرزمین ہند پر اترے ہیں, اور کئی ایک صحابہ سے منقول ہے, حضرت عبداللہ بن اب مسعود سے, حضرت عباس سے, اگرچہ وہ روایت ضعیف ہیں, ان میں ضعف پایا جاتا ہے, جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مرفوعاً ثابت ہیں. مرفوعاً کا مطلب ہوتا ہے تھوڑی معتبر, ٹھیک ہے, اور صحابہ کا قول اس کو کہتے ہیں تھوڑا سا کم معتبر اس کے نسبت سے. تو میں صرف سمجھنے سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں. تو لیکن صحیح روایات مرفوعاً روایات بھی ایسی ہیں کہ جس کے اندر آیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدم علیہ ونزل آدم بالہند, آدم علیہ الصلوۃ والسلام ہند میں نازل ہوئے ہیں. میں چند روایات آپ کو پیش کرنا چاہتا ہوں. میں ان کو الگ سے بالکل واضح کر کے یاد نہیں کر سکا, مجھے بالکل بھی وقت نہیں ملا, حتیٰ کہ یہ بھی ذہن تھا کہ آج میں درس کسی اور چیز کا کر دوں, تو لیکن بہرحال اس میں ناغا کرنا غیر مناسب ہے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, علامہ طبرانی نے ابو نعیم رحمۃ اللہ علیہ سے حلیہ میں اور ابن عساکر نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت نقل کی ہے کہ نزل آدم بالہندی, کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام ہند میں ہندوستان میں اترے تھے. اور ابن عساکر نے بھی ایک روایت نقل کی ہے کہ آدم علیہ السلام جب زمین پر بھیجے گئے تو انہیں جس علاقے میں بھیجا گیا تو وہ علاقہ ہندوستان کا تھا. اور عبداللہ بن عمر سے بھی روایت مروی ہے کہ جب اللہ نے آدم علیہ السلام کو اتارا تو انہیں ہندوستان میں اتارا, پھر وہ مکہ مکرمہ آگے اور وہاں سے شام چلے گئے اور وہاں پر فوت ہوئے. آج ہم انشاءاللہ اس کا ذکر کریں گے. اس بارے میں روایات کا خلاصہ یہ ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام زمین پر اترے تو ہندوستان کے علاقے سیلون کے جزیرہ سرندیب پہ بوز نامی پہاڑ پر اترے. اور اسی طریقے سے ابن بطوطہ ہے, اس نے اپنا سفر نامہ جو لکھا ہے, اس نے لکھا ہے کہ میں اس جزیرے میں گیا جو سرندیب کا جزیرہ ہے. سرندیب کا جزیرہ کیا ہے, میں جن لوگوں کو واٹس ایپ کے ذریعے سے بھیجتا ہوں تو ان کو میں نقشہ بھی بھیج دوں گا, اور آپ جو حضرات دیکھنا چاہتے ہیں تو درس کے بعد میرے پاس سے نقشہ بھی دیکھ سکتے ہیں. ابن بطوطہ نے اپنے سفر نامے میں لکھا ہے کہ میں اس جزیرے میں گیا تو میرا اس جزیرے میں جانے کا اصل مقصد آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے قدم مبارک کی زیارت کرنا تھا. اس جزیرے کے لوگ آدم علیہ السلام کو بابا اور حوا کو ماما کہتے ہیں, جیسے بابا آدم ہم بڑوں سے منقول سنتے آئے ہیں, تو یہ ہے. اور قدم مبارک کی زیارت کا آغاز یہ ابن بطوطہ نے نہیں کیا تھا, یہ ابو عبداللہ بن خفیف رحمۃ اللہ علیہ نے کیا تھا. اور حضرت آدم علیہ السلام کی قبر مبارک کے بارے میں اختلاف ہے, وہ قبر مبارک کا اختلاف میں انشاءاللہ آگے اس حوالے سے ذکر کروں گا. بعض اہل علم کا خیال ہے کہ قبر مبارک بھی بوز کے مقام پر ہے, پر میں بھی بتاتا ہوں. سرندیب یہ جو جگہ ہے, سرندیب جو جگہ ہے یہ آج کے زمانے کا سری لنکا ہے, ٹھیک ہے, آج کے زمانے کا سری لنکا ہے. اس زمانے میں اس کو سرندیب کہتے تھے اور یہ سرزمین ہند اس کا حصہ ہی کہلاتی ہے. اب سمجھ لیں, میں نے جو شروع میں عرض کیا کہ ہند کسے کہتے ہیں, سری لنکا, ہندوستان اور پاکستان, ان سب جگہوں کا نام ہند تھا. اور پھر آہستہ آہستہ وقتی طور پر جغرافیائی اعتبار سے چیزیں تبدیل ہوئیں. سرندیب کا جو جزیرہ یعنی سری لنکا اور نیپال, یہ بالکل الگ سے ہیں. نیپال بھی الگ ہے, وہاں پر بڑے بڑے پہاڑ ہیں, ان کی سرزمین ہی الگ ہے, لیکن ان سب کو برے صغیر کہتے تھے اور سب کو ملا کے ہندوستان بولتے تھے. اور ہندوستان یہ ہندو سے نہیں ہے, ٹھیک ہے, یہ ہند سے ہے. ہند زمین کا نام ہے, ہند مذہب کا نام نہیں ہے, سمجھ رہے ہیں؟ آج بھی سری لنکا کے اندر تامل ناڈو پائے جاتے ہیں. تامل ناڈو جو انڈیا میں ہے وہ چیخ چیخ کے بولتے ہیں ہم ہندو نہیں ہیں, ہم ہندو نہیں ہیں, ہم ہندو نہیں ہیں. جی ہاں, وہ انڈیا میں چیخ چیخ کے بولتے ہیں کہ ہم ہندو نہیں ہیں, لیکن ان کو قانونی طور پر صرف دو مذہب دیے گئے ہیں,
پہلا مذہب اسلام اور دوسرا مذہب ہندو، اگر آپ اسلام پہ ٹک کرو گے تو مسلمان ہو، اور اگر آپ اسلام پہ ٹک نہیں کرو گے تو آپ ہندو ہو، اس کے علاوہ وہاں کوئی دوسرا مسلک نہیں ہے، اس کے علاوہ انڈیا میں کوئی دوسرا مسلک اور مذہب نہیں ہے۔ چنانچہ جب قرارداد پاکستان پیش کی جا رہی تھی تو اس وقت ہندوستان کے اندر جو معاملہ تھا سید حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ اور اس کے علاوہ دیگر مفتی کفایت اللہ اور اس طرح دیگر حضرات اور اکابرین، وہ جو حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ اور دیگر لوگوں سے جو اختلاف رکھتے تھے، اس اختلاف کے پیچھے بنیادی وجہ یہ تھی کہ ہندوستان میں ہندوؤں نے یہ ڈھونگ رچایا تھا کہ یہاں پر یا تو مسلمان ہیں یا ہندو ہیں، یا تو مسلمان ہیں یا ہندو ہیں، جبکہ یہ لوگ کہتے تھے کہ نہیں، سارے ہندو نہیں ہیں، بلکہ تامل ناڈو الگ ہیں، سکھ الگ ہیں، ویش الگ ہیں، وشنو الگ ہیں، یہ سارے چیخ چیخ کے کہتے ہیں ہم ہندو نہیں ہیں، جیسے کہ مسلمان چیخ چیخ کے کہتے ہیں کہ ہم ہندو نہیں ہیں، ایسے ہی یہ لوگ بھی آج بھی چیخ چیخ کے یہی پکار رہے ہیں کہ ہم لوگ ہندو نہیں ہیں۔ اور آج بھی مسلم پرسنل لا آف بورڈ جو ہندوستان میں کام کر رہی ہے وہ اسی نظریے پہ کام کر رہی ہے کہ ہندوستان میں سارے کے سارے ہندو نہیں ہیں، بلکہ صرف چند گنتی کے ہندو ہیں، وہ چند فیصد ہندو ہیں، اور جو دیگر ہیں وشنو، جیسے ابھی بھی سری لنکا کے اندر جو ہے وہ تامل ہیں، تامل مذہب کے لوگ ہیں، وہ 25% تامل مذہب کے لوگ ہیں، 10% مسلم مذہب کے لوگ ہیں، اس طریقے سے مختلف مذاہب ہیں۔ تو ہندوستان سے بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں ہندو استان ہیں، ہندو جیسے پاکستان، جسے پاک لوگوں کا ستان کہتے ہیں علاقہ، تو فارسی میں ستان علاقے کو کہتے ہیں، تو جو پاک لوگوں کا علاقہ ہے تو پاکستان، ہندو جو ہندوؤں کا علاقہ ہے وہ ہندوستان، حالانکہ ہند جو ہے وہ ہندوستان کا مطلب ہند کی زمین، ہند کا علاقہ، لہذا ہند کے علاقے میں افغانستان بھی آتا تھا، ہند کے علاقے میں ایران بھی آتا تھا، ہند کے علاقے میں پاکستان بھی آتا تھا، ہند کے علاقے میں بھارت بھی آتا تھا، ہند کے علاقے میں نیپال بھی آتا تھا، ہند کے علاقے میں سری لنکا بھی آتا تھا۔ بات سمجھ گئے آپ لوگ؟ تو موجودہ جو بھارت ہے اس کا نام بھارت ہے، اس کا نام ہندوستان نہیں ہے۔ ہمارے بعض لوگ سادگی میں اس کو ہندوستان، ایک ہندوستان اور ایک پاکستان، ہندوستان نہیں ہے، ہندوستان تو یہ سرزمین ہند کو کہتے ہیں، اس کو برے صغیر بھی کہتے ہیں، اس کو زمین ہند بھی کہتے ہیں۔ اگر یہ ایسی بات ہے تو دنیا کے سب سے بڑے 5 سمندر کون سے ہیں؟ تو بتا دو، سب سے پہلا سمندر بحر الکاہل، دوسرا بحر اوقیانوس، تیسرا بحر ہند، یعنی کہ اس میں ہندو رہتے ہیں، وہ تو پاکستان کو بھی لگتا ہے، تو بحر پاکستان کہہ دو نا، بحر پاک کہہ دو، بحر ہند کا مطلب ہے جو ہند کی زمین کو لگتا ہے، تو ہندوستان کا مطلب ہے جو ہند کی زمین کا علاقہ ہے اس کو ہندوستان کہتے ہیں۔ لہذا بھارت کا نام بھارت ہے اور انڈیا ہے، بھارت کو انگریزی میں انڈیا کہتے ہیں، تو بھارت کا نام بھارت ہے، یہ انڈیا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں ہماری جو دیگر کتابیں ان میں لفظ انڈیا استعمال ہوتا ہے کہ انڈیا اور پاکستان کے بیچ، ہندوستان اور پاکستان کے بیچ، یہ آپ نے کبھی سنا نہیں ہوگا بڑے بزرگوں سے، لیکن آہستہ آہستہ یہ چیز رواج پاتی جا رہی ہے کہ ہندوستان صرف انڈیا کو کہتے ہیں۔ اگر ہندوستان صرف انڈیا کو کہتے تو زمین ہند اصل تو سری لنکا ہے، جو کہ روایات میں پائی جاتی ہے، جو کہ روایات میں ثابت ہوئی ہے، تو سری لنکا ہے۔ تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام یہاں نازل ہوئے، ایک روایت کے مطابق یہاں نازل نہیں ہوئے بلکہ صفا اور مروہ پر، صفا پر آدم نازل ہوئے اور مروہ پر حضرت ہوا نازل ہوئی، اور ایک روایت میں طائف اور مکہ کے درمیان ایک علاقہ ہے، اس مقام پر حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نازل کیے گئے۔ تو بہرحال جو بھی ہے، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں تشریف لائے ہیں، اور دنیا میں آ کے جو ضرورت کی چیزیں تھیں میں پچھلے درس میں بتا چکا، حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلا کام جو کیا ہے وہ کام یہ ہے کہ آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے اللہ تعالی سے معافی مانگی ہے، اور ایسی معافی مانگی ہے کہ بعض روایات میں آتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام، اب خود دیکھیں حضرت آدم کا اگر اس پہاڑ کے اوپر قدم رکھتے تھے، اس پہاڑ کی تصویر بھی ہے آپ مجھ سے دیکھ سکتے ہیں، آدم علیہ الصلوۃ والسلام اس پاؤں پہاڑ پہ قدم رکھتے تھے تو ان کا سر مبارک آسمان پہ لگتا تھا، نہیں اتنا بڑا قد تھا، پھر آدم علیہ السلام کا قد چھوٹا کر دیا گیا، اور وہ کتنا کر دیا گیا، وہ 60 ہاتھ، 60 ہاتھ کا مطلب ہے
60 فٹ نہیں، سات ہاتھ کا، ساٹھ یعنی کہ 60 ہینڈ، 60 ہاتھ، اس کا مطلب ہے 140 سے 160 فٹ، ٹھیک ہے؟ اس کے مطابق جثہ بھی حضرت آدم علیہ السلام کا ایسا ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو حضرت آدم علیہ السلام کا جب اتنا بڑا قد اور جثہ تھا تو اب خود سوچے کہ ان کی آنکھوں سے جو آنسو نکلتے ہوں گے وہ کتنے بڑے بڑے ہوں گے، ہے نا؟ 3-4 آنسو سے آپ کی ایک ٹینکی بھر جائے گی، ہے نا؟ اتنے آنسو ہوں گے، لہذا روایت میں آتا ہے اور وہ بات قابل قبول بھی، آنسو نکلے اور نیچے گرے اور اس سے پودے نکلے، واہ، کبھی آنسو میں اتنا پانی ہوتا ہے نا، تصور تو کرو بھائی، کسی بات کی حقیقت تک پہنچو، کسی بات کی گہرائی تک پہنچو کہ آدم علیہ السلام کا قد کتنا تھا اور جثہ کتنا تھا، اور جب وہ روتے ہوں گے تو آنسو اتنے نکلتے ہوں گے جیسے ہمارے نکلتے ہیں، ہے بھائی؟ ان کے آنسو بھی اسی حساب سے نکلتے ہوں گے، اور اس سے جو نکلے تو اس سے گلاب اور سیسن اور روحان اور چمبیلی کے درخت، چمبیلی کے پھول وہاں سے نکلے، تو آدم علیہ السلام کی آنکھوں سے، آنسو کی برکت سے یہ چیز نکلی ہے۔ پھر آدم علیہ السلام کتنے عرصے تک، فرمایا کہ بیس سال تک روتے رہے، 15 سال تک روتے رہے، 40 سال تک روتے رہے، اور آدم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے اس موقع پر اللہ تعالیٰ سے جو دعائیں کی ہیں، بہت زیادہ دعائیں کی، اور وہ روایت منقول ہیں کہ آدم علیہ السلام جب زمین پر آئے، جب زمین پر آئے تو بہت روئے، اپنی خطا اور گریہ زاری میں حد کر دی، اپنی غلطی پر بے انتہا نادم ہوئے۔ یہ ہمیں کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو شیطان کی نافرمانی پر غصہ ہے، آج تک غصہ ہے، اس لیے کہ اس نے ندامت اختیار نہیں کی، اور ہم جب غلطی کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں کہ میرا بندے میں ندامت آتی ہے یا شیطانی آتی ہے، کہ گناہ کر کے اس پہ جری تو نہیں ہو رہا۔ دیکھیں، گناہ کسی سے بھی ہو سکتا ہے، غلطی کسی سے بھی ہو سکتی ہے، غلطی انبیاء سے بھی ہوئی ہے، ہمارے آقا سے بھی غلطی ہوئی، گناہ نہیں ہوا، گناہ نہیں ہوا، غلطی ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ کو یہ فیصلہ پسند تھا لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا فیصلہ اٹھا لیا، دوسرا فیصلہ تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اگر تم ایسا کرتے تو یہ بہتر ہوتا۔ ہم جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر قرآن میں جو آتا ہے سورہ انفال کے اندر، ان آیات کے اندر، ہم انشاءاللہ اس کا ذکر تفصیل سے کریں گے۔ تو غلطی کسی سے بھی ہو سکتی ہے، کئی انبیاء سے غلطی ہوئی، حضرت نوح علیہ السلام نے دعا کر لی، اللہ فرمایا انہ علیہ سمین علی انہ عمل غیر صالح، نوح یہ دعا نہ کرو، حضرت ابراہیم علیہ السلام، اور اسی طریقے سے دیگر کئی انبیاء، ان سے غلطی ہوئی، حضرت یونس علیہ السلام اللہ کی منشا کو نہیں سمجھے، غلطی ہوئی، غلطی ہوئی، گناہ نہیں ہوا۔ اس کی تفصیل ہے، اپنے موقع پہ آئے گی۔ تو آدم علیہ السلام ایسے ہی، ہم سے غلطی بھی ہو سکتی ہے، گناہ بھی ہو سکتا ہے، انبیاء سے گناہ نہیں ہو سکتا ہے کہ اس لیے معصوم ہوتے ہیں، ہم سے غلطی بھی ہو سکتی ہے اور گناہ بھی ہو سکتا ہے، اور اس کا کفارہ آدم علیہ السلام کی زندگی کو تعلیم بنا کے دیا گیا۔ اور جب آدم علیہ السلام زمین پر اترے تو بہت روئے، فرمائے ایک بزرگ تھے، ان کے مجلس کے اندر بڑے غریب آدمی تھے، انہوں نے لوگوں سے قرضے وغیرہ لیے تھے، تو ایک دن مجلس کے اندر جو سارے کے سارے قرض خواہ تھے وہ آ گئے، حضرت ہمیں پیسے دیں، حضرت ہمیں پیسے دیں، وہ بیٹھے رہے، کافی دیر گزری تو ایک بچہ وہاں سے گزرا، اور وہ چھولے بیچ رہا تھا، بھنے ہوئے چنے، وہ چنے کا ادھر سب کو چنے کھلائے، کہا حضرت پیسے کا جیسے یہ لینے بیٹھے تو بھی بیٹھ جائے، وہ بھی بیٹھ گئے۔ بہت بڑا سبق ہے دوستو، بہت بڑا سبق ہے، کہنے لگے بیٹا پہلے ان کے پیسے دوں گا، اس کے بعد تیرے پیسے دوں گا۔ تو بچے نے وہیں پہ بیٹھ کے رونا شروع کر دیا، جب وہ رویا، روتا رہا، نہیں مجھے پیسے، میں تو گھر روٹی لے کے جانی، مجھے پیسے دیں۔ تھوڑی دیر میں ان کا مرید آیا، کہا حضرت آپ سے کتنی بار گزارش کی ہے، آپ ہمیں بتائیں تو صحیح۔ فرمایا کہ یہ ان سب کا قرضہ ہے، ان سب کو چند سیکنڈ میں قرضہ دیا اور سب کو فارغ کر کے بھیج دیا۔ کہا وہ جانے سے پہلے رک گئے، کہا حضرت آپ کی کرامتیں دیکھی ہیں، آپ کا اللہ سے تعلق دیکھا ہے، تو ہم نے پیسے لینے تھے تو آ گئے، لیکن یہ آپ نے کیا کیا، ہمارا قرضہ تو ادا ہو نہیں رہا، آپ نے اس بچے سے چنے لے لیے، اور پھر وہ کہا مسئلہ یہ کہ تم ضائع تو
ہٹ درمی سے مقابلہ کرنے آئے تھے، یہاں کوئی رونے والا ہی نہیں تھا۔ اب میں رونا شروع کر دیتا تو تم کہتے کہ ہاں مولوی صاحب اب تو رونا شروع کر دے، آپ تو اللہ والے، آپ رونا شروع کر دیا، پیسے دے، رونے سے پیسے تھوڑی ملتے ہیں، تو آپ ہمیں پیسے دیں، پیسے تو آپ نے ہمیں دیے نہیں اور رو کے ہمیں ٹرکھا رہے ہیں، ایسے تو بات، ایسے تو کام نہیں چلے گا۔ تو میں تو رو نہیں سکتا تھا، چنانچہ کوئی رونے والا چاہیے تھا، جب کوئی رونے والا آیا تو اللہ کی رحمت متوجہ ہوئی اور تمہارے سامنے دیکھو سب کچھ ہو گیا۔ اللہ کو بندے کا رونا بہت پسند ہے۔ حسن بصری کے پاس ایک خاتون آئی، کہا حضرت میرے بچے کو دم کر دیجئے، روتا بہت ہے۔ میں شکر کرو گھر میں کوئی رونے والا ہے، شکر کرو گھر میں کوئی تکلیف والا ہے۔ اگر گھر میں کوئی تکلیف والا نہ ہو، گھر میں کوئی رونے والا نہ ہو تو اللہ کا عذاب گھر میں برس جاتا ہے۔ شکر کرو گھر میں کوئی اذیت والا، ہم تو سمجھتے ہیں گھر میں کوئی تکلیف والا ہے، گھر میں کوئی پریشانی، لیکن اس کی پریشانی کی وجہ سے اللہ کی رحمتیں کتنی نازل ہوتی ہیں یہ میں اور آپ تصور نہیں کر سکتے۔ روز قیامت اللہ ہم سب کو جنت میں لے کے جائے تو وہاں پر پتہ چلے گا کہ کیا کیا بات ہوتی ہے۔ کئی لوگوں کا تجربہ ہے کہ جب بڑے بوڑھے گھر میں ہوتے ہیں، سفید بالوں والے گھر میں ہوتے ہیں تو اللہ کی ایک الگ رحمت ہوتی ہے، جب سفید بالوں والے چلے جاتے ہیں تو ایک بے اطمینانی اور بے سکونی کی کیفیت ہو جاتی ہے۔ بے شمار دفعہ ایسا ہوتا ہے، بے شمار مقامات پہ ایسا ہوتا ہے۔ آپ اگر اس بات کو ذہن میں رکھ کے تصور کریں گے کہ ابو تو ایسے ہی ہیں، اما تو ایسے ہی ہیں، لیکن جب وہ کہیں آگے پیچھے سفر پہ چلے جائیں یا آگے پیچھے کوئی معاملہ ہو جائے تو پھر گھر میں جو بے برکتی ہوتی ہے وہ نظر آتی ہے، نظر آنکھوں سے دیکھی جا سکتی ہے۔ ہاں یہ ہے کہ آدمی آنکھیں بند کر کے ڈھیڑ بن کے بیٹھ جائے کہ نہیں یہ تو ایسے ہی ہے، یہ تو ایسے ہی ہیں، یہ تو ملاؤں کی باتیں۔ نہیں بھائی، جہاں سفید بال ہوتے ہیں اللہ کی رحمت ایسی متوجہ ہوتی ہے انسان اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ تو برن آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا میں ذکر کر رہا تھا، اپنی توبہ کی قبولیت کی دعا کی درخواست کی، اپنی خطا پہ مغفرت چاہی، جیسے کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ اللہ رب العزت نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کیا کہ اے میرے پروردگار، آپ نے مجھے اپنے دست مبارک سے نہیں بنایا۔ فرمایا کہ کیوں نہیں؟ عرض کیا اے میرے رب، کہ آپ نے میرے اندر اپنی طرف سے روح نہیں پھونکی۔ فرمایا کہ کیوں نہیں؟ عرض کیا کہ آپ نے مجھے جنت میں ٹھکانہ عطا نہیں کیا۔ فرمایا کیوں نہیں؟ پھر عرض کیا کہ اے میرے رب، کہ آپ کی رحمت آپ کے غضب سے سبقت نہیں رکھتی۔ فرمایا کہ کیوں نہیں؟ میری رحمت میرے غضب سے سبقت رکھتی ہے، لقد سبقت رحمتی علی غضبی۔ تو اے میرے رب، اگر میں توبہ کر لوں، اپنی اصلاح کر لوں تو کیا آپ مجھے جنت کی طرف لوٹا دیں گے؟ تو فرمایا کیوں نہیں، بالکل لوٹا دوں گا۔ اور حضرت عباس فرماتے ہیں پھر اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو کلمات دیے، فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیہ انہ هو التواب الرحیم۔ قتادہ سے ایک تفسیر میں مروی ہے کہ آدم علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے رب، آپ کیا فرماتے ہیں کہ میں توبہ کر لوں، اپنے حال کی اصلاح کر لوں؟ تو فرمایا کہ اس وقت میں تجھے جنت میں ضرور لوٹا دوں گا۔ چنانچہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کلمات پڑھے، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ اور یہ اس کے حوالے سے میں چیزیں پچھلے درس میں بڑی تفصیل کے ساتھ آپ کو بتا چکا ہوں۔ دوسری بات تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اللہ رب العزت نے ایسے توبہ قبول کر لی۔ یہ جو آیات ہیں، میں ان آیات کی طرف آ رہا ہوں، انشاءاللہ آج ہم اس درس پہ درس کو مکمل کریں گے۔ تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی توبہ قبول ہوئی سب سے پہلے زمین میں آنے کے بعد، پہلا یہ عمل ہوا۔ دوسرا عمل جو ہوا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ، وہ اس نوعیت کا ہوا کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے چند چیزیں سکھائیں۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام جنت سے کچھ سامان، کچھ چیزیں، کچھ معاملات لے کر آئے تھے، تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام وہ معاملات جو لے کر آئے تھے جنت سے، اس کے حوالے سے میں نے چند باتیں عرض کی تھیں، لیکن ان میں بنیادی باتیں، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کچھ گندم لے کر آئے تھے، آدم علیہ الصلوۃ والسلام جنت سے ہتھوڑا لے کر آئے تھے، آدم علیہ الصلوۃ والسلام جنت سے یہ جو چیزیں لے کر آئے تھے ایک تھیلے میں بند تھی، اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام جب جنت میں تھے تو اس وقت ان کا جسم صرف بالوں سے ڈھکا ہوا تھا، جیسے کہ آج کل جانوروں کا جسم ہوتا ہے۔
تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم سے وہ سارے کے سارے بال جنت میں ختم ہوئے اور دنیا میں تشریف لائے تو آدم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے سب سے پہلے فرمایا کہ اپنے لیے لباس کا اہتمام کرو. چنانچہ انہوں نے کہا کہ یا اللہ کیسے لباس کا اہتمام کروں, تو کچھ جانور آدم علیہ السلام کے ساتھ اترے تھے, ان میں کچھ بھیڑیں بھی تھیں, تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان میں سے بھیڑ کو ذبح کیا. حضرت جبریل علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کو اس طریقے سے ذبح کیجئے, چنانچہ اس کو اس طریقے سے ذبح کیا, اور ذبح کرنے کے بعد اس کی اون کے ذریعے سے آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا لباس تیار کیا. تو یہ لباس حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا تھا. ایک بات درمیان میں رہ گئی, آدم علیہ الصلوۃ والسلام سرزمین ہند پہ اترے, اور سرزمین ہند پہ اترنے کے بعد اللہ رب العزت نے حکم دیا کہ تم میرے گھر کی طرف متوجہ ہو, گھر کی طرف جاؤ. خیر اس کا بیان انشاءاللہ ابھی آگے آئے گا. تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام اس طریقے سے لباس ہوا, پھر اللہ رب العزت نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو لوہا عطا فرمایا ہتھوڑے کے ذریعے سے. انہوں نے ایک شاخ کو توڑا جو کہ لوہے کی بنی ہوئی تھی, اور اس کو توڑ کر اس کو باریک کیا, باریک کر کے اسے چھری بنائی, چھری بنا کے اس سے بھیڑ وغیرہ ذبح کی. یہ سب سے پہلے چھری کی ایجاد آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے کی ہے. اور پھر اس کے بعد آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا, فرمایا کہ یہ چند دانے ہیں ان کو زمین پر بکھیر دیجئے. چنانچہ وہ دانے زمین پر بکھیر دیے, اسی وقت ان میں سے کوپلیں نکلیں, پھر اسی وقت وہ بڑی ہوئیں, اور اسی وقت ان میں خوشے لگے, اسی وقت اس میں دانے بھرے گئے, اور اسی وقت آدم علیہ السلام سے کہا کہ آپ ان کو توڑیے, چنانچہ توڑا, کہا اپنے ہاتھ میں ان کو مروڑیے, چنانچہ ہاتھ میں مروڑا تو ویسے ہی دانے نکل آئے جیسے کہ گندم کے دانے بوئے تھے. تو فرمایا کہ اس کو دو پتھروں کے درمیان رکھو اور پیسو, چنانچہ دو پتھروں کے درمیان رکھا اور پیسا تو اس سے آٹا بن گیا. جو آٹا بنا تو اس آٹے سے کہا کہ اس کو گوندھیں اور اس کو پکائیں, اس کے ذریعے سے روٹی کھائیں. یہ روٹی بھی سب سے پہلے آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایجاد کیا. جانور کو ذبح کرنا یہ بھی آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایجاد کیا. لباس یہ بھی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایجاد ہے. پھر اسی طریقے سے اللہ نے فرمایا کہ اس طریقے سے آسمان سے ایک تنور اتارا کہ یہ تنور ہے, اس تنور کے اندر تم روٹی لگاؤ, لکڑی جلاؤ. پھر کہا لکڑی کیسے جلانی ہے, تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا جس پتھر کے درمیان تم نے ان کو پیسا ہے, گندم کے دانوں کو پیسا ہے, ان کو تھوڑا زور سے رگڑو. جب ان کو زور سے رگڑا گیا تو اس میں سے چنگاری نکلی جو کہ گھاس پہ پڑی اور اس کو آگ لگ گئی. کہا اس کے اوپر تم کھانا پکا سکتے ہو. کھانا پکانے کا طریقہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے ایسے سکھایا ہے. تو یہ آگ بھی آدم علیہ الصلوۃ والسلام ہی کی ایجاد ہے. ہمارے مفسرین حضرات فرماتے ہیں دنیا کی ابتدائی تقریباً تمام ایجادات یہ انبیاء کی ہیں. اب آدم علیہ الصلوۃ والسلام, آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے حکم دیا کہ اے آدم اب آپ ہمارے گھر کا قصد کیجئے. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اللہ نے یہ حکم دیا تو حضرت آدم علیہ السلام ہند سے نکلے اور اس گھر کا قصد اور ارادہ کیے ہوئے تھے جس کی طرف اللہ نے جانے کا حکم دیا تھا, یعنی بیت اللہ. یہاں تک وہ آئے اور طواف کیا. پھر کیسے آئے ہند تک؟ دیگر روایات ہیں, علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے چند روایات نقل کی ہے کہ آدم علیہ السلام کس سواری پر بیٹھ کے آئے تھے, کیونکہ ہند سے بیت اللہ اور مکہ مکرمہ بہت دور ہے. تو آدم علیہ السلام یہاں تک کیسے آئے؟ کہا کہ کوئی بھی سواری ایسی نہیں تھی جو آدم علیہ السلام کو اپنے اوپر سوار کر سکتی, اس لیے کہ آدم علیہ السلام کا قد کتنا بڑا, تو اس اتنے بڑے قد کے ساتھ بندہ ہاتھی پر بھی سوار ہو کے نہیں جا سکتا ہے. میں آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک قدم 3 دن کی مسافت پر ہوتا تھا, ایک قدم 3 دن کی مسافت پر, اور ایک دن کی مسافت ہوتی ہے 48 میل, یعنی کہ 77.5 کلومیٹر. 77.5 × 3 کتنا ہوا جی؟ 210 کلومیٹر. تو ایسا ہوا, اور پھر ساتھ ہی 21, 210 اور 231 کلومیٹر ایک سیکنڈ, 231 کلومیٹر پر سیکنڈ. یعنی اتنی تیز رفتار تھی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی, یعنی ایک قدم اتنے فاصلے پر رکھا جاتا تھا. یعنی اس سے سمجھ میں آیا, جو مجھے سمجھ میں آیا, کہ کائنات کے سب سے پہلے ابدال حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام تھے, کہ اللہ نے زمین ان کے سامنے طے کر دی تھی. اور پھر روایتوں میں آتا ہے جہاں آدم علیہ السلام کا قدم پڑتا تھا وہ جگہ آباد ہونا شروع ہو جاتی تھی. آج آپ دیکھیں حیدرآباد سے کراچی آتے وقت دنیا میں کتنے علاقے ہیں, آباد ہو سکتے کہ نہیں ہو سکتے؟ کیوں بھائی؟
پائپ لائن والے بیچارے بیٹھے ہوئے, ہمارا کاروبار نہیں چل رہا ہے, وہاں سے وہاں تک پائپ بھی پہنچ سکتے ہیں, وہاں پر گیس بھی پہنچ سکتی ہے, وہاں تک پانی بھی پہنچ سکتا ہے, کیوں آباد نہیں کریں؟ چلے آ ہم اس کو آباد کر لیتے ہیں, ٹھیک ہم اس کو آباد کر لیتے ہیں, جب ہم حکومت میں گئے ہم اس کو آباد کر لیں گے. تو وہ جو بلوچستان, اس کے شہروں کو کون آباد کرے گا جی؟ تھر کے سہرا کو کون آباد کرے گا؟ اور اس کے درمیان اور کتنی جگہ مانسہرا ہزارہ تھا, جہاں جہاں آدم علیہ السلام کا قدم پڑا اللہ نے اس جگہ کو آباد کیا, جس جگہ قدم نہیں پڑا اللہ نے اس جگہ کو آباد نہیں کیا. تو آدم علیہ السلام وہاں سے مکہ شریف پہنچے اور حرم شریف پہنچے. حرم شریف پہنچ کر آدم علیہ السلام نے کعبے کا طواف کیا. دیگر روایات میں ہے کہ کعبہ اس وقت جو ہے اللہ نے آسمان سے ایک یاقوت اتارا تھا اور یاقوت کعبے کی جگہ پر وہ یاقوت رکھا ہوا تھا. آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس جگہ کا طواف کیا. اور پھر دیگر روایات کے اندر ہے کہ آدم علیہ السلام کو حکم دیا کہ یہاں سے چلو. وہ روایت تفصیلی ہے. جبریل علیہ السلام یا کوئی اور فرشتہ آدم علیہ السلام کے ساتھ تھا اور وہ ان کے ساتھ چلتا تھا اور کہتا تھا اس کوہ طور کا پہاڑ آیا, اس سے پتھر اٹھا لو. پھر درمیان میں کوئی اور پہاڑ آیا, اس کا پتھر اٹھا لو. پھر درمیان میں جبل رحمت آیا کا اس کے پتھر, یعنی پانچ پہاڑوں کے پتھر آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے اٹھائے اور اپنے ساتھ لے کر آئے. اور پھر جس جگہ پہ آج کعبہ ہے اس جگہ پر کعبۃ اللہ کو تعمیر کیا ان پانچ پہاڑوں کے درختوں کے ذریعے, پانچ پہاڑوں کے پتھروں کے ذریعے سے کعبۃ اللہ کو آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے تعمیر فرمایا سب سے پہلے. اور بعض روایت میں کہ فرشتوں نے تعمیر کیا, بعض روایت میں کہ اللہ نے تعمیر نہیں کرایا بلکہ پورا یاقوت اتار دیا تھا پورے کعبۃ اللہ کی جگہ پر. جتنا بڑا کعبۃ اللہ ہے اتنا بڑا یاقوت ہے. آدم علیہ الصلوۃ والسلام اس چھوٹے سے یاقوت کا طواف کیا کرتے تھے, یعنی حضرت آدم علیہ السلام کے قد مبارک کے سامنے تو وہ چھوٹا تھا. یعنی کہ کعبۃ اللہ اس وقت بھی دیکھے تو تقریباً 52 فٹ کا کی اونچائی ہے اس کی, اور آدم علیہ السلام کا قد خود 140 فٹ تھا. تو آدم وہ یاقوت بھی آدم علیہ السلام کے سامنے چھوٹا تھا. حضرت نوح علیہ السلام کے طوفان کے درمیان اس کعبۃ اللہ کو اللہ نے دوبارہ اٹھا لیا تھا. تو برحال یہاں تک پہنچے آدم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے سارے کے سارے مناسک سکھائے, حج کے تمام مناسک سکھائے. میدان عرفات میں آدم اور حوا کی اس موقع پر ملاقات ہوئی. جب اس موقع پہ ملاقات ہوئی دونوں نے ایک دوسرے کو پہچان لیا. پھر مزدلفہ میں آدم علیہ السلام حضرت ہوا کے قریب ہوئے, پھر ہوا کو ساتھ لے کر ہند آ گئے. یہاں پر ایک غار بنایا تاکہ اس میں رہائش اختیار کریں. اللہ تعالیٰ نے ان کی طرف فرشتہ بھیجا, اس نے ان کو وہ چیزیں سکھائیں جو ان کی صدر پوشی اور لباس کی ضرورت پوری کرتی تھی. بعض لوگوں کا خیال ہے کہ وہ لباس بھیڑ کی اون سے اور چوپائے اور درندوں کی کھال سے بنائے گئے تھے. بازی کہتے ہیں کہ یہ لباس تو ان کی اولاد کا تھا اور خود ان کا لباس جنت کا وہی پتے تھے جو وہ جنت سے لے کر آئے تھے. تو برحال اور بھی روایات ہیں اس کے حوالے سے, بڑی تفصیل ہے, میں چند ایک چنیدہ باتیں آپ حضرات کے سامنے ذکر کر رہا ہوں. یہاں تک بات ہوگی آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی ہوا سے ملاقات کی, اور ملاقات کے بعد اولاد کی پیدائش اور اولاد کی تربیت کی. حضرت ہوا علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد کے بارے میں منقول ہے کہ دو اولادیں جنت میں ہو گئی تھیں, ایک قابیل اور ایک اس کی بہن قلیحہ. ایک قابیل اور ایک اس کی بہن قلیحہ, یہ چونکہ جنت میں پیدا ہوئے تھے لا مثل لہ ولا مثال لہ, یعنی کہ ایسے خوبصورت تھے, ایسے خوبصورت تھے کہ لؤلؤ مکنون, جیسے کہ موتی اور ہیرے ہوتے ہیں. تو قابیل کا یہ جو زیادہ معروف جو تورات میں چونکہ لفظ قابیل آیا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قابیل کا نام ذکر نہیں کیا. ان آیات کے اندر اسی قابیل کا قصہ ذکر ہے. یہ جو چیزیں ہیں میں اسی سے جوڑ رہا تھا ابھی تک, جو میں نے باتیں عرض کی وہ سب اسی انہی آیات کو جوڑ رہا تھا کہ ان آیات کے درمیان کیا کیا معاملات اور کیا کیا واقعات پیش آئے, کیونکہ قرآن ساری تفصیل بیان نہیں کرتا اور ضرورت کی چند باتیں قرآن مجید ذکر کرتا ہے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام, بھائی آپ اٹھ جانا وہ تو چلے جائیں, شاباش شاباش. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد جو ہوئی ہیں وہ 20 ہوئی ہیں,
40 ہوئی ہیں یا 120 ہوئی ہیں, اور وہ جو بھی اولاد ہوئی ہے وہ اس طریقے سے ہوئی ہے کہ ایک حمل سے ایک مرتبے میں دو, ایک بیٹا اور ایک بیٹی, ٹھیک ہے, ایک مرتبے میں دو بچے پیدا ہوتے تھے, چونکہ بچے بھی موجود ہیں, میں اور بڑے خود ہی سمجھ جائیں گے, تو ایک وقت میں دو بچے اللہ کی طرف سے آتے تھے, یعنی ایک لڑکا اور ایک لڑکی. جو روایت منقول ہیں کہ حابیل اور قابیل تو دنیا میں ہوئے, قابیل جو ہے وہ جنت میں ہوا اور اس کی بہن قلیحہ وہ جنت میں ہوئی, اور ایک روایت ہے کہ نہیں مزدلفہ میں جب ملاقات ہوئی تو اس کے بعد ہوئے. تو برحال دونوں روایت اپنی جگہ پر معتبر ہو سکتی ہیں, لیکن زیادہ جو دل کو لگ رہی ہے وہ بات یہ لگ رہی ہے کہ حضرت ہوا کے ساتھ ان کی اولاد اتری تھی, اور جب وہ اترے تھے تو قابیل اور قلیحہ, قابیل کی عمر اس وقت 50 سال تھی, 50 سال یا 30 برس تھی, جو روایت سے سمجھ میں آ رہا ہے, کیونکہ روایت میں 50 سال آ رہا ہے, لیکن چونکہ جب ان دونوں کی لڑائی ہوئی تھی شادی کے موقع پر تو اس وقت قابیل کی عمر 50 سال تھی اور حابیل کی عمر 30 سال تھی, حابیل کی عمر 20 سال تھی, تو اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ جو قابیل ہیں وہ قابیل ہیں یا قین ہیں, قین ایک لفظ ہے, قین ہے قاف یا نون, قین اور قابیل یہ دو نام منقول ہیں قابیل کے, تورات میں قابیل ہے اور دیگر کتابوں کے اندر, دیگر تواریخ کے اندر لفظ قین کا لفظ استعمال ہوا ہے, تو وہ قابیل ہے یا قین ہے, تورات میں چونکہ قابیل کا لفظ لکھ ہے اس لیے ہم اس کو قابیل ہی پڑھیں گے, قین ہم بار بار اس کا ذکر نہیں کریں گے, آپ حضرت کو بتا اس لیے دیا تاکہ ذہن میں بات رہے کہ پوری بات کچھ اس طریقے سے ہوتی ہے. تو یہ قابیل حضرت ہوا کے ساتھ تھے اور ان کی بہن قلیحہ, یہ دونوں جنت میں پیدا ہوئے تھے جو غالب گمان ہے سمجھ میں آ رہا ہے, اور حابیل دنیا میں پیدا ہوا تھا, جو زمین میں پیدا ہوا اور جو جنت میں پیدا ہوا کوئی مقابلہ ہو سکتا ہے؟ اب اس میں دستور یہ تھا کہ جو اکٹھا پیدا ہوا ہے, جو اکٹھا پیدا ہوا ان کا آپس میں نکاح نہیں ہو سکتا, اس کا نکاح اس کے ساتھ اور اس کا نکاح اس کے ساتھ ہوگا, ان دونوں کا آپس میں نکاح نہیں ہو سکتا, یعنی اس کا اس کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا, باقی سب کے ساتھ ہو سکتا ہے, یہ معاملہ تھا. اور اس وقت یہ صرف دو اولادیں ہوئی تھی, جب یہ صرف دو اولادیں ہوئی تھی تو ان کا نکاح ان کے ساتھ ہونا تھا اور ان کا نکاح ان کے ساتھ ہونا تھا, حابیل کا نکاح قلیحہ کے ساتھ ہونا تھا اور قابیل کا نکاح تو حابیل کی بہن کے ساتھ ہونا تھا. اب مسئلہ یہ ہوا کہ ایک بات سمجھیے گا, جب نعمت بغیر محنت کے مل جاتی ہے تو انسان کو اکڑاتی ہے, انسان کو اس کی قدر نہیں ہوتی. جو قابیل تھا اس کو ساری چیزیں بغیر محنت کی ملی ہوئی تھی, اور حابیل نے جو کچھ بھی حاصل کیا محنت سے حاصل کیا, کوشش کیا, تقوی اختیار کیا, محنت کی اور اللہ سے تعلق بنایا, اس کے کلمات سے لگ رہا ہے, جو اللہ نے کلمات قرآن میں ذکر فرمائے ہیں حابیل کے ان کلمات سے لگ رہا ہے. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ, آپ ان کو قصہ سنائیے, اے نبی آپ ان کو قصہ سنائیے آدم علیہ السلام کے بیٹوں کا. تو اللہ کے نبی کو اللہ نے حکم دیا تھا, چنانچہ اللہ کے نبی نے سنایا اور ہم بھی اس کی اتباع میں عمل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, تاکہ جو ہمارے لیے قابل تقلید ہے اس کی ہم تقلید کریں, جو ہمارے لیے قابل اتباع ہے ہم اس کی اتباع کریں, اور جو قابل اتباع نہیں ہے ہم اس سے بچیں. اذ قربا قربانا, دونوں میں آپس میں جھگڑا ہو گیا, کبھی دیکھو اس سے نکاح کرنا, حابیل نے کہا میرا اس سے نکاح کرنا تو جائز نہیں ہے, اور اللہ کا نکاح کا حکم ہے لہٰذا میرا نکاح تو قلیحہ سے ہوگا, اور قابیل کہنے لگا کہ دیکھو میں خوبصورت ہوں اور یہ بھی خوبصورت ہے تو ہم دونوں آپس میں میچ کر رہے ہیں, لہٰذا میرا نکاح تو اسی کے ساتھ ہونا ہے, میرا نکاح تیری بدصورت بہن کے ساتھ تو ہوگا نہیں, چنانچہ ان کو بدصورت کہا, اور تو بدصورت ہے اور تیرا نکاح میری خوبصورت بہن کے ساتھ تو یہ بھی نہیں ہوگا, لہٰذا یہ معاملہ ہے. اچھا اس چیز کی اجازت صرف ان 20 نسلوں کے لیے دی گئی تھی, آگے کی نسلوں کے لیے اس چیز کی اجازت نہیں دی گئی, اس لیے کہ افزائش نسل کے لیے یہ ہونا ضروری تھا, اس کے بغیر افزائش نسل ہو نہیں سکتی تھی عمومی اسباب کے دنیا کے اندر, لہٰذا اللہ رب العزت نے یہ گنجائش اور یہ اجازت دی, اس کے حساب سے معاملات بھی رکھے. چنانچہ
آپ لوگ بات سمجھ رہے ہیں نا, آپ سمجھ رہے ہیں نا, بہت ہلکا سر ہلایا آپ نے تو. میں نے کہا شاید سر میں درد ہوا. ٹھیک ہے.